अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू जायज़ा पर मैं हूं आपका अपना मेज़बान डॉक्टर फैसल जहां और आज हम बात करेंगे इलेक्शन 2023 के बारे में। 2023 इलेक्शन की आमद है और यहाँ पर दूसरी जानिब निगरान हुकूमतें जो हैं, जहाँ पर सूबाई सतह पर काम कर रही हैं, वहीं पर वफाकी निगरान हुकूमत के क़याम के बारे में जो है वो न सिर्फ चहमगोइयाँ और तबसरे शुरू हो चुके हैं, बल्कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ से उनके साथी साबका सदर आसिफ अली ज़रदारी उन्होंने मुलाकात की और आपस में बैठकर इस मामले पर गुज़श्ता शब मशावरत की कि पाकिस्तान के वफाकी हुकूमत के हवाले से निगरान सेटअप के ऊपर जो है वो हतमी राय कायम की जा सके। अगर हम बात करते हैं कवानीन की, ज़वाबित की, तो इन ज़वाबित में बड़ा अहम जो किरदार है वो अपोजिशन लीडर का होता है, यानी कि लीडर ऑफ हाउस यानी वज़ीर आज़म जो हैं वो पाबंद हैं कि वो मशावरत करेंगे हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर से। हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर इस वक्त हैं राजा रियाज, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशस्त जीतने के बाद इस वक्त असम्बली में मौजूद हैं और मुस्तफ़ी होने वाले लोगों में शामिल नहीं हुए। लेकिन दूसरी जानिब हमें गौर करने की जो ज़रूरत है कि राजा रियाज ज़ाहिरी बात है एक फ्रेंडली अपोजिशन है और उन्होंने जो है वो ऐलान किया हुआ है बाकायदा तौर पे कि वो अपना अगला इलेक्शन जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के प्लेटफॉर्म से कॉन्टेस्ट करेंगे, जो कि यकीनी तौर पर एक उनकी एफिलिएशन को साबित करता है। और इस ऐलान के बाद हरगिज़ भी अपोजिशन लीडर उनको जो है वो प्रॉपर एक अपोजिशन लीडर मानना बड़ा मुश्किल काम है। ज़ाहिरी बात है एक फ्रेंडली अपोजिशन, फ्रेंडली हाउस और एक फ्रेंडली किस्म का वज़ीर आज़म जो है वो लाने की कोशिश की जा रही है, जो उनके अपने हाथों का वज़ीर आज़म हो जी। और फिर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी उनके चेयरमैन इमरान खान और उनके साथियों को इस मशावरत से बिल्कुल अलग रखा गया है और किसी किस्म का उनका कोई किरदार यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा। वो लोग बिल्कुल भी इस तमाम तर मशावरत से कट ऑफ हैं, जो कि जमहूरियत के असूलों के मुनाफी है, क्योंकि इस बात से हरगिज़ भी बिल्कुल भी कोई इख्तलाफ नहीं करेगा कि अगर पाकिस्तान भर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अगर किसी का मुकाबला है या किसी से सामना है तो वो वाहिद जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। आप इतनी बड़ी जमात को हरगिज़ भी इस मशावरत से दूर करने के बाद इखलाकी तौर पर अगर आप इसको दूर करते हैं तो बिल्कुल भी आपके फैसलों को असूली और इखलाकी हिमायत मिलना बड़ा ही मुश्किल काम है। नाज़रीन इकराम, इस तमाम इखलाकी बात से हटकर इस वक्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो मशावरत चल रही है आइंदा आने वाले निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से, तो उसके ऊपर इस वक्त एक डिबेट शुरू है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान की हिस्ट्री की बात करते हैं तो पाकिस्तान में ऐसे मौके भी आए जब निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान पूरे में कोई एक शख्स भी इस काबिल नहीं था कि जिसे निगरान वज़ीर आज़म के ओहदे पर बैठाया जा सके, बल्कि इस मुल्क में निगरान वज़ीर आज़म इम्पोर्ट किए गए। जी, बहुत सारी मिसालें, शौकत अजीज़ साहब की मिसाल हमारे सामने है, मुइन कुरैशी साहब इस मुल्क में वज़ीर आज़म गुजरे। इस तरह बहुत से ऐसे वज़ीर आज़म गुजरे जिनको कि इम्पोर्ट करना पड़ा, दूसरे मुल्कों से मंगवाया जाना पड़ा। यानी यहाँ पर जो है वो हमारे पूरे मुल्क में हमारी करोड़ों की आबादी में कोई एक शख्स भी अवेलेबल नहीं हो सका जो कि इस कैलिबर का हो, इन स्किल्स का मालिक हो और वो तमाम वो सलाहियतें रखता हो कि वो मुल्क की बागडोर को संभाल सके। लिहाजा हमें इस कल्चर को चलाने के लिए, इस मईशत को चलाने के लिए, इस मुआशरे को चलाने के लिए अब वो जो इम्पोर्ट किए गए वज़ीर आज़म थे वो इम्पोर्ट किए गए या हम पर इम्पोज किए गए, ये तो वक्त बताएगा, बल्कि वक्त ने बता दिया। अब हम बात करते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के दरमियान इस वक्त जो आपस में कोऑर्डिनेशन जारी है, जो इस वक्त इस पर मशावरत जारी है, उस मशावरत में किसको वज़ीर आज़म लाया जाएगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त बहस जो है वो ये है कि एक इनमें जो दो राय पाई जाती हैं इन दोनों पार्टीज़ में। पहली राय ये है कि हमें एक ऐसा इकोनॉमिस्ट, एक ऐसा माहिर माशियात बतौर वज़ीर आज़म लेकर आना चाहिए जो कि IMF के साथ होने वाली डील को आगे चला सके, उसके साथ जितने भी पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ टर्म्स एंड कंडीशंस फाइनल हुई हैं, जो भी मामला तय किए गए हैं, उन तमाम मामलात को वो बेहतर तरीके से आगे चला सके। इस मामले के ऊपर माहिर मुआशियात को लाने की कोशिश की जा रही है, इकोनॉमिक्स कंडीशन को वेल करने के लिए, बेहतर करने के लिए। दूसरी जानिब इन्हीं दोनों पार्टीज़ के अंदर एक राय ऐसी भी पाई जा रही है जिनका ये मानना है कि
اگر ہم ماہر معاشیات کو لے آئے اور اس ماہر معاشیات نے معیشت کو کچھ بہتر وے پر چلا دیا یا اس کو بہتر طریقے سے ایکسپوز کیا گیا عوام کے سامنے، تو ایسا بھی پاسبل ہے کہ کچھ خفیہ ہاتھ اس آنے والے نگران وزیر اعظم کو طویل اقتدار کہیں اس کے ذمہ اس کو سونپ نہ دیا جائے، اور خفیہ ہاتھ کہیں ایسا کام نہ دکھا دیں کہ اس کے بعد الیکشن کروانا ہی ان کے لیے مشکل ہو جائے اور الیکشن جو ہے وہ ایک خواب بن جائے۔ تو ایسی صورت میں دونوں پارٹیز کے اندر ایک فکر بھی پائی جاتی ہے کہ ہم اقتدار کسی ایسے ہاتھ میں دیں کہ جو ماہر اکانومی، ماہر معیشت کا ہونے کے ساتھ ساتھ وفادار بھی ہو اور الیکشن کی طرف توجہ بھی دے، لیکن دوسری ایک سوچ یہ بھی ہے کہ صرف ایسا وزیر اعظم لانا چاہیے جس کا جو بنیادی مقصد ہے نگران حکومت کا، یعنی اس کو پورا کرے۔ وہ بنیادی مقصد صرف انتخابات کا انعقاد ہے، یعنی انتظامی امور میں جو زیادہ بہتر اپنی صلاحیت رکھتا ہو ایسے شخص کو وزیر اعظم لانے کے اوپر دوسرا جو سوچ ہے، دوسرا جو گروپ ہے، وہ اس بات پر متفق ہے، اس بات کے اوپر زور دے رہا ہے۔ جی میں کچھ نام پیش کروں گا آپ کے سامنے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو دو بڑے نام ابھی تک سامنے آئے ہیں، ان میں عبدالحفیظ شیخ ہیں جو کہ اکانومی کی ظاہری بات ہے وزیر خزانہ بھی رہے ہیں پاکستان کی معیشت کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ آئی ایم ایف کے ساتھ ہونے والے جتنے بھی ہمارے معاملات ہیں ان معاملات کے اوپر گہری نظر رکھتے ہیں، اور ان کو پاکستان پیپلز پارٹی سے پرانی ایفیلیشن ہونے کے ناطے سے ان کے اوپر ایک اعتماد کا رشتہ بھی ان کے ساتھ بنتا ہے۔ دوسری جانب ہے گورنر اسٹیٹ بینک سابقہ رضا باقر صاحب جو ہیں، ان کا نام لیا جا رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کا، جبکہ اگر ہم پاکستان مسلم لیگ نواز گروپ کی بات کرتے ہیں تو ان کی جانب سے ہمارے ریٹائرڈ اسٹیبلشمنٹ کے وہ لوگ، ہمارے جو بیوروکریسی کے وہ لوگ جنہوں نے اپنا کردار اپنی سروسز کے دوران میں اچھا انتظامی امور انجام دیے، اور اب انتظامی امور کے ساتھ تو وہ آگے بڑھ سکتے ہیں، لیکن اکانومی پر یقیناً سوالیہ نشان اٹھتے ہیں۔ ایک فواد صاحب کو جو ہے وہ ان کا نام سامنے آ رہا ہے ذرائع کے مطابق، اور دوسرا نام ہے ناصر محمود کھوسا صاحب کا کہ بطور وزیر اعظم جو ہے وہ ان کا نام لیا جا رہا ہے، جبکہ ایک ایسا نام بھی لیا جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے حلقوں سے کہ جس نام کے اوپر اس پارٹی کے اندر ہی شدید اختلاف جو ہے وہ پایا جاتا ہے، لیکن ایک گروپ ایسا بھی ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر کہ جو اس نام کے اوپر متفق ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہونے والا جو معاہدہ ہے اس معاہدے کے اوپر یہ وہ شخص ہے کہ جو کہ ان معاملات کو لے کر بہتر چل سکتا ہے۔ دیٹ از دا مفتاح اسماعیل صاحب۔ جی مفتاح اسماعیل کا نام لیا جا رہا ہے کہ اگر اکانومی کو ہم نے چلانا ہے اور آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری ہونے والی ڈیل کو بہتر انداز میں ہم نے رن کرنا ہے، تو پھر پاکستان مسلم لیگ نون کے کچھ حلقے ایسے ہیں جو حیرت انگیز طور پر تمام تر اختلافات اور تمام تر ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کے باوجود اس نام کو لے رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ ان کو بھی نامزد کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ صحافتی حلقوں سے بھی کچھ نام لیے جا رہے ہیں بطور وزیر اعظم، لیکن ابھی تک محسن بیگ صاحب کا نام لیا جا رہا ہے۔ محسن بیگ صاحب کے اوپر ایک امریکہ سے فراڈ کا ایک جو ہے وہ باقاعدہ کیس سامنے آیا ہے، اور اس کیس کا سامنے آنے کے بعد اخلاقی طور پر ان کو آگے لانا بڑا مشکل ہے، لیکن اس کے باوجود ان کا نام جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ لیکن بہرحال ابھی ایک کمزور امیدواروں میں سے ہیں، ہو بھی سکتا ہے پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور اس کے بعد ماہر معاشیات کو لانے کے حوالے سے دونوں پارٹیز کے اندر جو مختلف جو ان کی مکاتب فکر ہیں، ان کے اندر ایک ڈر، ایک خوف پایا جاتا ہے کہ ماہر معاشیات کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اسٹیبلشمنٹ یا کسی بھی خفیہ ہاتھ کا کھلونا بننے کے بعد کہیں یہ نہ ہو کہ اقتدار کی طوالت کی طرف لے جائے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کسی قسم کے الیکشن کا جو ہے وہ سوچ ہی ہمارے سب کو ختم کرنی پڑ جائے۔ لہٰذا لیکن یہاں پر کچھ بھی ہو سکتا ہے، کہیں بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس ملک میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے نا، تو اس لیے ہمیں بہت کچھ دیکھنا ہوگا، سوچنا ہوگا۔ لیکن بہرحال جمہوریت جس انداز میں چل رہی ہے، یا تو پوری طریقے سے جمہوری انداز میں ہی جمہوریت چلے تو وہ تو سب سے بیسٹ ہے، اور اگر جمہوریت چلانی ہے تو ظاہری بات ہے کہ الیکشن کا جو تسلسل ہے اس کو بالکل بھی بریک نہیں ہونا چاہیے۔ نگران حکومت پاکستانی وزیر اعظم ہونا چاہیے، پاکستان سے ہونا چاہیے، اور امپورٹ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ اور ان چند ناموں جن کو ہم نے ڈسکس کیا، ان ناموں میں سے اگر کوئی بھی نام ایسا آتا ہے تو پاکستان کے اس نگران وزیر اعظم کو بھی آئی ایم ایف کے تمام تر دیے گئے جتنے بھی ٹاسکس ہیں ان کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ الیکشن 23 کی انعقاد کو یقینی بنانا بھی اسی کی ذمہ داری ہوگی۔ اپنے میزبان کے اس پروگرام کو اگر آپ نے لائک کیا، پسند کیا، یا دیگر ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو فوری طور پر
ابھی اور اسی وقت سبسکرائب کیجئے اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے. اپنے میزبان کو آج کے اس پروگرام سے دیجیے اجازت. اگلے پروگرام میں پھر دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.